बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मनी वाजह मुहतरमा अमन व अमान बारहा माँ चीज़ें गफ शुमे खिदमता जनगा था और उती मौजूद तकमिला तरफ़ा रो गया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमायन कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफ़ाता मर्दमाना खुतबा दात फरमाइन थे, इन्ना दिमाअकुम व अमवालकुम हरामुन अलैकुम का हुर्मति यौमिकुम हादा फ़ी शहरिकुम हादा फ़ी बलदिकुम हादा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएँ हज्जतुल विदाए अरफ़ात मैदान अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी खुतबा दिए गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायनी बेशक शुमे खून शुमे माल हरामुन अलैकुम हराम शुमे सरा यक्की दोहमिए का आई माला बुआ आई इज़्ज़त सरा हमला बिका आई या बुकुशी का हुर्मत यौमिकुम हादा हंचो के मर्चियाँ रोचे हुर्मत यानी अरफ़ात रोचे क्या हज रोचे हाजी इहराम तो कायां हमा मैदान तो का जमाया मर्चियाँ रोच अरफ़ात रोचो अज़ीम रोचे हुर्मत वाला रोचे फ़ी शहरिकुम हादा और ए हरम हदूद हरम मक्की हदूद के ए चोने हरम अमन अमान के दा शिकार कनगो हराम इदा बदमनी मर्दों में कुशगो तकलीफ़ दिए हराम अल्लाह ताला फरमानी फ़ी बलदिकुम हादा और हंचुक ए शहर ए माह यके माह मुहर्रम ज़ुल्हज्ज माह कि अल्लाह ताला या हराम करार दाता आई तो का जंग आई तो का जिदाल फरचक अशरुल हुर्म रजब शव्वाल ज़ुल्क़ाइदा ज़ुल्हज्ज ए हरम हुर्म माह के महानतों का क़िताल ए महानितों का जंग ए महानितों का कुश्त कुशार हराम है। तो अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे दुनिया मुसलमान आई पैगाम दिया लोट गाएँ हंचो के मर्चिए ए रोच हुर्मत चो मजने हंचो के ए माए हुर्मत चो मजने हंचो के ए शहर हुर्मत चो मजने शुमे यक्की धोमिए खून शुमे यक्की धोमिए माल शुमे यक्की धोमिए इज़्ज़त हराम है हमें ओड़ा कि शुमा यक्की माल सरा यक्की इज़्ज़त सरा यक्की जान सरा हमला बिकन तो या नुकसान हमें ओड़ा हराम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी रोचा मिनाए रोचा कि मालूम कुर्बानी कुशी 10 ज़ुल्हज्ज हज रोचें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम अंजुस्को अय्यु शहरिन हादा मजमा सहाबा कराम दुरुस्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर मौजूद हैं वाजा उसका नगाएँ अय्यु शहरिन हादा ए कुजा माह हैं कुलना अल्लाह व रसूल आलम माँ गोश्त के अल्लाह अल्लाह रसूल बेहतर जाना फ़सकता वाजा खामोश बू हत्ता ज़नन्ना अन्नहु सयुसम्मीहि बिग़ैर इस्मिहि माँ हमें समझत के वाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए माह नामा बदल कन तो दिग नाम एरकम यानी वाजा हमारा रुस्को कया ए कुजाम माह है चूँकि सहाबा कराम में अदब व एहतराम हमशत कि आना वत जवाब न दा बल्कि गोश्त अल्लाह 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 रसूल जाना तक रसूलुल्लाह वत जवाब बिदा कि आई कुजा माँ हैं तो वाजा खामोश बू सहाबा कराम फरमायना माँ समझत कि बल्कि वाजा ए माह नामा बदल कन तो दिग नाम एरका वाजा फरमाएँ अलैसा ज़ुल्हज्जा आया ए ज़ुल्हज्ज माँ नहीं कुलना बला माँ गोश्त बले या रसूलुल्लाह क़ाला फ़अय्यु बलदिन हादा बदावाद उसको ये कुजाम शहर हैं क़ुलना अल्लाह व रसूल आलम माँ गोश्त के अल्लाह अल्लाह रसूल बेहतर जान फ़सकता वाजा खामोश बू हत्ता ज़नन्ना अन्नहु सयुसम्मीहि बिग़ैर इस्मिहि माँ हमें गुमान को वाजा ए शहर नामा इलाक़े नामा हो बदल कन दिग नाम इरकम तो वाजा फरमाएँ अलैसल बलदतो आया ए बलदा नहीं बलदा उसे मक्कतुल मुकर्रम नामा ये बलदा नहीं न मक्का नहीं कुलना बला या रसूल अल्लाह मागो बले अल्लाह रसूल क़ाला फ़अय्यु यौमिन हादा एक मर्ची कुजाम रोचें माँ गोश्त अल्लाह अल्लाह रसूल बेहतर जाना वाजा खामोश बू माँ हमें गुमान को वाजा शायद ए रोचे नामा हो बदल कन दिग रोचे बिदारी दिग रोचे वीर बिका वाजा फरमाएँ अलैसा यौमुन नहर आया ए नहर यानी कुशगे कुर्बानी कने के रोच नहीं
قلنا بلا یا رسول اللہ، ما گوشت بلے اے اللہ رسول. قال واجہ گوشت فإن دماءکم، بے شک شم خون، و اموالکم شم مال، و اعراضکم شم عزت، حرام علیکم حرام شم سرا، کا حرمت یومکم ہادا، چوک مرچیں روچ حرمت چو مزنے کہ اے روچ تو کا، اے ماہ تو کا، اور اے شہر تو کا، جنگ قتال کھنچوک حاجی حج تو کایا، احرام تو کایا، آ میدان تو کایا، آ میدان تو کا، آ جاگہ تو کا، آ ماہ تو کا، آ روچ تو کا، کہ جنگ و جدال ہچی جائز نہیں، حرام ہے. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں شم مال، شم جان، شم عزت یکی دھومی سرا ہنچو حرام ہے تا قیامت، ہنچوک مرچی روچ، مرچی ماہ اور مرچی وقت کہ ماں آئی تو کائیں شو حرام ہے. تو منی واجہ محترم، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطاب حجۃ الوداع ہے، سمجھے نا. اور اللہ تعالیٰ یا قرآن مجید تو کا ناحق یک مردم یہ یک نفسی کشک ناحق کا ہنچو تو روے راہ بستو یک کی جت بازار تو کا دھماکہ کو یک دشمنی تو ٹارگٹ کنے بلے آئی ٹارگٹ کرنے گا تو دیگے سے چار مردم کوش رائنے گو، دیگے بے گناہ زخمی کنائنے گو، دیگے بے گناہانی جائیداد و مالا نقصان دیائنے گو. اللہ تعالیٰ فرمانی قرآن مجید تو کا من قتل نفسا بغیر نفس، ہر کسا کشت یک نفسی بغیر نفس نے بغیر بیرے آئیے گوم بھی ہنچو یک نفسی کشی، او فساد فی الارض، یا زمین سرا لوٹی فساد فیداک بکنت، فکأنما قتل الناس جمیعا، گویا کہ آ درستیں انسانیت قاتل آئی، درست انسانیت کشت، یعنی تو فساد فیدا کنگا یک مردمی بازار تو کا تو جت کشت، آئیے گون تو لین دین نہیں، آئیے گون تو دیگه کاروبار نے یا یک مردمی تی دشمن ہے بلے آئیے تو ہنچین جاگہ ہی جنے کہ دیگه بے گناہی اور روگوں کا آئیے گون تو اچ قسم ہے تو گویا پورے انسانیت قاتل اللہ کر رہا. ومن احیاہا، اور یک مردمی بچاری نیچی موتا اور آئیے امن و امان کن تو آئیے بچاری نی، فکأنما احیا الناس جمیعا، گویا کہ آئی درست مردم بچاریں تنت، یعنی یک مردم یا چی موتا بچارینک، یک مردم یا عزت بچائنک، یک مردم یا مال بچارینک، گویا تو پورے انسانیت بچاریں. اور یک مردمی سرا تو ظلم کو گویا تو پورے انسانیت ذرا ظلم کو، اے اللہ تعالیٰ نے پورے انسانیت قتل اللہ تعالیٰ ترا گناہ سرا دن، صرف یک مردمی تو نہ کشت، یک نفسی تو نہ کشت، پورے انسانیت تو کشت. اللہ تعالیٰ قرآن مجید تو کا دکھ جائے فرمانی مومن کشک پدا مسلمان ادا یک نفس عام کافر یا مسلمان ادا اللہ تعالیٰ مومن بارہا کشگائیں. اللہ تعالیٰ فرمانی ومن یقتل مؤمنا، ہر کسا کش بکشی ایک مومن متعمدا قصدا، اللہ تعالیٰ پنچ مقدمہ آئی سرا قائم کنگائیں، پنچ سمجھینا دفعات آئی سرا جنگائیں اچھیاں. یک مسلمانی قصدن زانتوت، یک مسلمان، یک مومن، یک کلمہ گوئی کشتے، یہ قرآن ہے. اللہ تعالیٰ آئی سرا پنچ مقدمہ رب جنگائیں. فجزاؤہ جہنم، آ قاتل ٹکانا جزا جہنم یک، خالدن فیہا کا ہمیشہ ہمائی توکائیں. دو غضب اللہ علیہ، اللہ غضب آئی سرائنت، اللہ ناراضی آئی سرائیں. ولعنہ، اور اللہ لعنتیں آئی سرا. وعد لہ عذابا عظیما، اور اللہ دردناک عذاب آئی واسطہ تیار کتا. سبحان اللہ. ما یک مسلمانے کشیں معمولی غلطی ہے زمین سرا گپ سرا سیاسی مسئلے سرا مسلمانے گمہ اختلاف رائے داشتے، منی کارکردگی سرا یہ اختلاف ہے، منی طرز عمل سرا یہ اختلاف ہے، اور ما آئیہ سمجھانا کشان رواں کشان مومن یا مسلمان کلمہ گوئے چونکہ جنگ میدانہ یک صحابی سمجھانا کہ آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دورہ یک کافر ڈگار آدات
کہ کشانے آئی ہما ٹیمبا کلمہ آؤ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، تو باوجود کلمہ آرگا آئی کوشت رندک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معلوم بو تو ہمائی یہ لوٹ آئیں فرمائیں تھے اقتلت نفسا بعد ان قال لا الہ الا اللہ، آیا تو یک نفس کوشت بات چی گفک آئی اللہ وحدانیت سر ایمان آؤ لا الہ الا اللہ گوشت تو فدا کوشت آئی گویا رسول اللہ شیچے موت ترسا فرمائیں تھے تو آئی دل تو کا شتک تھے کہ آئی موت ترسا ایمان آورتا، حالانکہ جنگ تو کہیں میں ٹیمہ ڈگارے داد زان تک منا کشی نو کلمہ آؤ بود کت کا ہما صحابی ہمیں سمجھت کہ آئی انو موت ترسا لوٹی میں کلمہ بیار تک من یلا بھی دیا اور منا دھوکہ بھی دا، بلے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت کی حال معلوم بو تو واجہ بار بار غصے حالتہ میں جملہ دہرائیں اقتلت نفسا بعد ان قال لا الہ الا اللہ، تو یک مردم کشت بات چی گفک آئی لا الہ الا اللہ، تو اصحابی فرمانی یہ کاش کہ میں ساریہ مسلمان مبوتینا میں مرچی مسلمان مبوتینا کہ قتل چی من دستہ مبوتینا الان جنگ میدانت ماں دنیاوی معاملتاً سرا ہوتی مسلمان امراتا کشیں مسلمان، ایک قرآن طرح چیلنجہ دیے گائیں، ایک قرآن طرح ایک افوان کو شگائیں گو